ابن وليد فرمانا لکھایا اسا پنجو کرنے جکو کل بھی کہیں تھا اسا تے سوچنا ہوئی ہوا اللہ رسول امام کے لئے کم میں راضی ہیں جیڑو بھی کم ہو جائے انہیں کم میں جس اللہ کے لئے راضی ہیں رسول کے لئے کم میں راضی ہیں امام کے لئے کم میں راضی ہیں انہیں کس حال نے کرے ماہیر احمد سامنے والے کیا مولا جعفر صادق رضی اللہ علیہ وسلم مولا جعفر صادق رضی اللہ علیہ وسلم کے دسوا امام علیہ السلام فرمایا تو کل یوم عاشورا کل ارض کربلا امام فرمایا تو ہر زمین رکو کربلا نا ہر زمین اسان لے کربلا ہے تو نہیں محرم عاشور جو دین نا امام فرمایا تو ہر روز اسان لے عاشورا مشہور ابن رسول اللہ تیری ساری جنگ تھی میں ہیلو نقصہ جو کامیاب کیرا جمع فرمت ہوئی اتنا وحادی ونی کی سو دیگر مجد و آباد و جنگ دین قائد پارے نماز حلے دین حج روزو حلے تو اللہ رسول جو نالو حلے تو سمجھ دی مجھو مانگو کامیاب ہم دیکھنا ہے مسجد برباد تھی میں اعلان کرے گا حج کنے گو نماز کرے گا دین کے گا دال کرے گا تو سمجھ دی یزید کا بیا ہنے نے وہاں سمجھے امام کو دعوت کی دی یزید یہ تو سا رکھو نارن کے مردن کے مردن نارا تھا نمو حسینیت جندہ با یزید مردہ با حسینیت جندہ با یزید مردہ با نارو ہنے گا تو سوچی جن چاہے جا تو کرے تھا حسین جی تاکہ فرمان برداری کے دریا حل من ناس کرنی اصول جو آواز رکو کر
هل بي هل يفضيه هل بي هو الناصر النصر رب مدد آ رہا ہے مجھے مدد کرنے والا کوئی آ ہے امام علی بھی صدی دو پر خدا جو آسے دیکھو کرتے ہیں تیری مجلس ہوں گے اٹھائی سچو محرم لکھیں کرن روپیہ مجلس کے خط کا آتن نیانا نظر میں کتنا کرن روپیہ خط کا آتن مجلس میں ہر جگہ سے مجلس کے مجھے نیاد کھائی مجھ کے پکڑی ہلو میں مگر داری نے کہا سوٹی نے امام تھا تو فرمائے جناب علی اکبر علیہ السلام کا تو وہی کی دھوم مکو حسن تو کہا ہے سونوان و داری نے تو رکھی داری پورا ہے کہ تمہ سونوں کیا محال پہ علیہ السلام کی سیرت جلائے سیرت رسو جناب سیرت سجینہ جلائے تاریخ رسو جناب سیدہ سجنہ نے پنج سال ملا جناب سیدہ پنج سال چار سال دی عمر میں جنہیں نماز جو ٹائم تھی دو رہے ہو ٹرے مسلح بچائی دی جنہیں بابی مسلح ہو یا اماج مسلح ہو جنہیں جو مسلح ہو یہ تو باپا پڑھا دو ہے کہ اماں پڑھا دی ہندے ماں پڑھا دو وہ جناب سیدہ سجنہ جی رون تھے دھان بڑا بتائیے اسے بھی دعا کہ مجھے نیان کے قدر قدر نماز کی ہمیں عطا ماں پہلے گھر میں نماز قدری ناقض کرائی ہاں ماں قدر قدر نماز جو پابند آئے ہاں باقی نال ہم سولو حسن یزید ملتا بات چاہے تھا مگر پھرتا تو سب یہ بھی بارا چاہے اجگری برائی اسمان نکال ہے گا اجگری برائی اسمان نکال ہے گا جو اسمان ہم برائی میں مبتلا کھائی ہوں پہلے حال میں جلہ اسمان ہم برائی میں مبتلا آئی ہوں تو راجہ تو سما یزید مرزب آج جو جو حق پر پہنچے یزید مرزب آج جو حق نے وہ تھے گئے تو یزید سے نفرت کر یزید کو بیزار تھی یزید کا نفرت کرے بیضا تھی یزید والے پیٹا ان کے جھڑ یزید کے پیٹا ان کے چھڑی دے ترے ہمیں تو یزید مردہ ہمارے جب ہمیں سچو تھی دے حسین کی تابداری میں ایک دیوان حسین کی حکم کے حل حسین کی حل کہا کہ منت مولا حسین جو فرما رہا ہوں کہ ہی کرے ہوا انہیں کہا کہ منت دے تنہیں حسین زندہ بہت جون جو حق تھی حسین زندہ آئے جو حسین منوال انہوں نے ٹھلیو پہ حسین نماز پڑھیا وہاں بھی پڑھا تھو حسین مادلہ کور کن گلایا وہاں بھی کور کن تھو گلایا ماں پہ جی والدے جی خدمت کو گیا ماں پہ جی پانے والدہ سوڑا سلوک در اٹھانے کے لئے جو حسین جو کردار انہیں حسین جی کردار میں پکو تھی بہو امادہ تھی بہو تو چوت حسین یہ زندہ بہو باقی نارات کھلی لگا پیان واقعی مدر کو پان سمجھتا رسا جو ہاتھ کھائے مولا موسیٰ قدم علیہ السلام کی دولی مولا موسیٰ قدم علیہ السلام کی زمانے میں مولا جی منن والو مولا سا رابطے رکھن والو ایک لوگ شخصہ جو دوستوں کی صلاح دے پر جی گھر میں راز عین شراب کی محفل مولا کی قریب امام موسیٰ قدم علیہ السلام کی آئے ہر حال میں پنجن دی مدد کرنی ہوتا ہے مولا موسیٰ قدم علیہ السلام آئے ہو درد کی بیجی رہے ہو اندر کون دے ہوئے تھوڑی دیر خدا قلیل نکری آیا قلیل کچھ ایسی تے بندے خدا ہے کہ چھو بیٹھو کے میں کم تھے تے مجھو کے میں کم کون ہے بیٹھو چھو کہ یہ گھر کے جو آجے بشر جو بشر جو گھر بشر بڑا آس آتا ہے غلام ہم جو جن حالے بیٹے مہروں کہیں تھی آیا کافرن کو آسا بندہ تھی یا غلام تھی بھی ہو یا انہیں کہیں ہم جو جن جنہی حالے ہوئے ہو آزاد نہیں غلام آزاد تو ہے جبکہ کافرن ماں کہیں تھی نہ آیا بجن وہ آزاد ہے کافرن ماں جبکہ قید تھی آیا وہ ہے غلام مائی میں جو تو غلام چھو غلام ہو جائے بشر آزادہ
امام فرمایا مائی سچ تھی تے دعا اللہ جنا اللہ نہ دی ہا کہ غلام دی حالت پنجے اپنا دی موقف فزوائی کو نظر آ رہا